السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحمد للہ وکفا وسلام علی من لا نبی بعد۔ اللہ مہربان کے فضل و کرم سے ہمارا آج کا سبق سورۃ الانعام کی آیت نمبر 33، 34 اور 35 ہوگا انشاءاللہ، 33 سے لے کے 35 تک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد نعلم، قد یقیناً، نعلم ہم جانتے ہیں۔ دیکھیں عین لام میم اس میں ہے علم، جاننا۔ یقیناً ہم علم رکھتے ہیں، ہم جانتے ہیں۔ انہو بے شک وہ، لیحزنک لام تاکید کے لیے ہے ضرور، اور آخری ضمیر کا معنی آپ کو، اور اس کا روٹ ورڈ ہے حازانو، حزن۔ حزن غم کو کہتے ہیں، آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں۔ عام الحزن اسلامی تاریخ میں مشہور ہے، غم کا سال۔ ضرور آپ کو غم میں ڈالتی ہے الذی، وہ جو، یقولون وہ کہتے ہیں، فإنہم تو بے شک وہ، لا یکذبونک وہ آپ کی تکذیب نہیں کرتے۔ کاف زا با لکھیں، قذب آپ یہ روزانہ ہی پڑھتے ہیں، کاذب جھوٹا، قذب جھوٹ، تکذیب جھٹلانا، وہ آپ کو نہیں جھٹلاتے۔ ولیکن الظالمین، اور لیکن، لاکن کو دیکھیں تو لیکن اور لیکن قریب قریب ہیں، لیکن ظالمین ظالم لوگ، بے آیات اللہ اللہ کی آیات کا، یجحدون انکار کرتے ہیں۔ یہ تکذیب یعنی انکار کرنا وہ بھی ہے، جھٹلانا۔ اور یجحدون میں دیکھیں تو واو نون تو جمع کی علامت ہے، جیم ہا دال اس کا روٹ ورڈ ہے، تو اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو جانتے بوجھتے انکار کرنا۔ جیسے حقیقت سے کئی لوگ انکار کرتے ہیں۔ یہ یوں سمجھ لیں کہ یہ انکار جو انگریزی کا لفظ ڈینائی ہے وہ معنی دیتا ہے، جو تکذیب ہے وہ ریفیوزل کے معنی دیتا ہے، انکار کرنا۔ با محاورہ ترجمہ دیکھیں، بے شک، یقیناً یا بے شک ہم جانتے ہیں کہ آپ کو وہ بات ضرور غم میں ڈالتی ہے۔ وہ بات سے مراد جو وہ حق پہ نہیں آتے تھے، آپ کو جھٹلاتے تھے۔ وہ کہتے ہیں، جو وہ کہتے ہیں، وہ کیا کہتے تھے؟ وہ آپ کو جھٹلاتے ہی تھے نا۔ بے شک وہ بات جو آپ کو کہتے ہیں آپ کو غم میں ڈالتی ہے، تو بے شک وہ آپ کو نہیں جھٹلاتے، بلکہ ظالم لوگ اللہ کی آیات کا انکار کرتے۔ وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً کذبت جھٹلائے گئے، رسول من قبلک رسول آپ سے قبل رسولوں کو جھٹلایا گیا۔ فصبروا تو انہوں نے صبر کیا، علی ما اس پر جو کذبوا وہ جھٹلائے گئے، وَأُوذُوا اور وہ تکلیف دیے گئے۔ اوذو کو دیکھیں تو اردو کا لفظ ازاد ہوتا ہے یا اذیت، یہیں سے بنے گا۔ وہ اذیت دیے گئے، وہ تکلیف دیے گئے، حتیٰ یہاں تک کہ اتاہم آئی ان کے پاس۔ میں نے کہا تھا عطا کرنا
आइन तो लफ्ता आइन की आवाज़ें मिलती हैं, तो इससे याद रख लें। नसरुना हमारी मदद, वला और नहीं, मुबद्दिला कोई बदलने वाला, मुबद्दिल बा दाल लाम मौजूद है, तब्दील बदल बदलना, यहाँ से सारे लफ्ज बनेंगे। लिकालिमातिल्लाह अल्लाह की बातें, अल्लाह की बातों को, अल्लाह के कलमात को। वालाकद और अलबत्ता तहकीक, जाआका आई हैं आपके पास, मिन नबाइल मुरसलीन, नबा खबरें, मैंने कहा था नबी भी यहीं से बनेगा जो अल्लाह की खबरें देता है। अल मुरसलीन रसूलों की, आपके पास आई हैं रसूलों की खबरें। बा मुहावरा तर्जुमा देखें। और अलबत्ता यकीनन आपसे पहले रसूलों को जुटलाया गया तो उन्होंने इस पर सब्र किया कि वो जुटलाए गए और तकलीफ दिए गए, और वो तकलीफ दिए गए यहाँ तक कि उनके पास हमारी मदद आई, और अल्लाह की बातों को कोई बदलने वाला नहीं। और अलबत्ता तहकीक आपके पास रसूलों की खबरें आई हैं। वाइन काना और अगर है, काबोरा गरां, काबोरा को देखें, अकबर और तकबीर और कब्बर ये बड़ा, गरां वही होता है अगर आपको गुरां गुजरता है, अलई का आप पर, एराज़ुहुम उनका एराज करना, एराज क्या होता है, मुंह फेरना। फ़इनिस्तता, फ़इनिस्तता, फ़इन तो अगर आप में इस्तात है, इस्तात उर्दू का लफ्ज़ है, अलिफ सीन ते तोए अलिफ आइन ते, इस्तात। आप देखें तो त्वा के बाद अलिफ लगा दें, इस्तात बन जाएगा यही लफ्ज़, अगर ये आखिरी ज़मीर है। फ़इनिस्तता और अगर आपके पास सकत है, आपके पास इस्तात है, अगर आप कर सकते हैं, अन तबतगिया कि आप तलाश कर लें, आप ढूंढ लें। अच्छा, ये जो तबतगिया है ना, इसमें रूट वर्ड वही है जो बागी वाला है, बगावत वाला, बागा बागैन या। तो असल में इसका माना ये भी होता है कि किसी आम हद से आगे बढ़ना, बगावत भी यही होती है, और किसी बात को ज़्यादा चाहना, ये भी इसी में मानों में आएगा कि अगर आप ज़्यादा चाहते हैं, अगर आप कर सकते हैं तो तलाश कर लें, नाफाकन कोई सुरंग। ये जो नाफाकन है ये वही रूट वर्ड है जो खर्च करने में नानो नुस्खा में इस्तेमाल होता है, या नफाक फी सबिलिल्लाह आप पढ़ते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना, इसका एक माना ये है। और इसका दूसरा माना नाफाकन का सुरंग, और इस नाफका का माना बिल्कुल खत्म कर देना, फौत हो जाना, मर जाना भी होता है। लेकिन यहां पर इसका माना कैसे लिंक करेंगे हम, अरबी मुहावरे में कहते हैं नफकत सरावील, शलवार या पजामे का निफा। तो ये जो नफा का निफा आप याद रख लें, निफा वो होता है जिसमें आप पजामे और शलवार के अंदर रस्सी डालते हैं, तो वो भी लंबा लंबा तंग सा होता है, तो ये इसका माना सुरंग है।
नफकतन, नफकन फिल अर्ज़, ज़मीन में। और अगर कोई आप ज़मीन में सुरंग तलाश कर सकते हैं, औ सुल्लमन, या कोई सीढ़ी। ये जो सुल्लमन है ये भी बहुत दिलचस्प इसके मीनिंग है। एक तो इसका माना सीढ़ी है जो मैं कर रहा हूँ, और ये वही रूट वर्ड है सीन लाम मीम जो सलाम में आता है। सलाम क्या है? सलामती है। इस्लाम जो दीन इस्लाम है, ये रूट वर्ड उसी में भी यही आता है, सलामती वाला दीन। तो सुल्लमन का माना सीढ़ी कैसे बना? ये जो हमारा दीन इस्लाम है, इसका एक माना बुलंदी भी है। बुलंदी कैसे है भला? कि जो इसको कबूल करेगा अल्लाह उसको बुलंदी अता करेगा। आखिरत में तो जरूर ही करेगा ना। तो सीढ़ी भी बुलंदी की तरफ लगाकर ही बुलंद हुआ जाता है, सीढ़ी पर चढ़कर। तो इसका माना सीढ़ी है सुल्लमन। फिर समाई, आसमान में, या कोई आसमान में सीढ़ी। अगर आप तलाश कर सकते हैं जमीन में कोई सुरंग या आसमान में कोई सीढ़ी, फतातियहुम, तो पस ले आए उनके पास। फिर आप उनके पास ले आए, उनको अता कर दें। वही रूट वर्ड है जो भी पढ़ा आप। बे आया, किसी निशानी को। वलौ शाह अल्लाह हो, और अगर अल्लाह चाहता, जैसे माशा अल्लाह में आप पढ़ते, लजमाहुम, तो जरूर इकट्ठा कर देता उनको। जीन मीम आइन है, जमा करना, तफरीक करना, दर्ब करना, तकसीम करना। जमा क्या होता है? चीजों को मिलाना। जरूर अल्लाह उनको मिला देता, इकट्ठा कर देता। अलल हुदा, हदायत पर। फला तकूनन्ना, बस आप हरगिज न बने, न हो जाएं, मिनल जाहिलीन, न जानने वालों में। बस आप न जानने वालों में हरगिज न हो। लंबी आयत है, इसका तर्जुमा दोबारा सुने बामुहावरा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ब्रैकेट में है, अगर इनका कुफार मक्का का एराज करना आप पर ग्रां गुजरता है, यानी हक से मुंह फेरना आप पर ग्रां गुजरता है, तो फिर अगर आप में ताकत है तो आप कोई जमीन में सुरंग या आसमान में सीढ़ी ढूंढ लें, तलाश करें, और फिर इनके लिए कोई निशानी ले आए। और अगर अल्लाह चाहता तो इनको हदायत पर जमा कर देता, और आप हरगिज ना जानने वालों में ना हो जाए। ये इसका आसान सा तर्जुमा था। आइए हम तफसीर देखते हैं। वापस आइए आयत नंबर 33 पर। अल्लाह फरमाता है कि हम आपके गम को जानते हैं। आपको पता है कि प्यारे नबी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने परेशान होते थे कि ये अल्लाह की मखलूक जन्नत का रास्ता छोड़कर जहन्नम की तरफ भागी जा रही है। मैं इनको रोकता हूँ, इनको राय हक बताता हूँ, और ये मानते नहीं। तो ये गम आपको दिन ब दिन खाए जा रहा था। आप इतना एहसास करने वाले थे इंसानियत का। हदीस में यहाँ तक आता है कि कभी कभी आपके सीने से ऐसी आवाज आती थी जैसे हंडिया खोलती, और आप कभी कभी सख्त जाड़े की रातों में बाहर निकल जाते, लोगों को दावत इस्लाम देते। आपने कोई हरबा नहीं छोड़ा जिसके जरिए से लोगों को इस्लाम की दावत ना दी हो, ताकि ये जन्नत में जाने वाले बन जाएं। लेकिन वो ढीठ होकर नहीं मानते थे जानने के बावजूद। तो ये बात आपको गमगीन करती। तो अल्लाह आपको दिलासा दे रहा है कि हमें पता है
کہ وہ جو کہتے ہیں یہ باتیں آپ کو غمزدہ کرتی ہیں۔ وہ کیا کہتے تھے؟ وہ آپ کو مانتے نہیں تھے، کبھی آپ کو جادوگر کہتے، کبھی آپ کو شاعر کہتے، اور یہ آپ کو نہیں جھٹلاتے، بلکہ یہ ظالم لوگ جو ہیں یہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ یہ بڑی بظاہر فلسفیانہ بات لگ رہی ہے کہ آپ کو نہیں جھٹلاتے اور اللہ کی آیتوں کا انکار کر رہے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کفار مکہ آپ کو جادوگر نعوذ باللہ کہتے، آپ کو شاعر کہتے، نعوذ باللہ آپ کو مجنون کہتے، لیکن کسی بک میں، کسی حدیث میں صحیح سند کے ساتھ یہ بات نہیں ہے کہ کسی کافر نے، بڑے سے بڑے کافر اور آپ کے مخالف نے آپ کو جھوٹا کہا، بلکہ صحیح سند کے ساتھ یہ ہے کہ آپ کو صادق اور امین کہتے تھے کہ یہ سچے ہیں اور یہ امانت دار ہیں۔ تو گویا آپ کو نہیں جھٹلاتے تھے، وہ کہتے تھے جو چیز آپ لائے ہیں وہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ تو اللہ کہتا ہے یہ ظالم لوگ ہیں جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، ظالم کے علاوہ کوئی انکار نہیں کرتا اللہ۔ اگلی آیت میں فرمایا، پھر آپ کو دلاسا دیا کہ آپ سے پہلے جتنے بھی رسول آئے ان کو جھٹلایا گیا لیکن انہوں نے صبر کیا، اور ان کو تکلیفیں دی گئیں یہاں تک کہ ہماری مدد آ گئی۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کو بھی ہماری مدد پہنچ جائے گی، غالب آپ ہی ہوں گے، سرخرو آپ ہی ہوں گے، آپ بھی پہلے نبیوں کی طرح صبر کریں۔ آگے اللہ نے اعلان بھی فرما دیا کہ اللہ کی سنتوں کو، اللہ کے کلمات کو کوئی نہیں بدل سکتا۔ یہ اللہ کا طریقہ ہے کہ جب ستایا جاتا ہے انبیاء کرام کو تو اللہ بزور بازو اس کو نہیں روکتا، لیکن غالب جو ہے وہ نبی ہی ہوتے ہیں، اور اللہ کی مدد انبیاء کرام کو ہی آتی ہے۔ اور یہ بھی بتا دیا کہ آپ کے پاس کئی نبیوں کی خبریں بھی آ چکی ہیں بذریعہ وحی، قرآن کے ذریعے، حدیث کے ذریعے۔ اللہ نے وحی خفی اور وحی جلی کے ذریعے آپ کو کئی نبیوں کی باتیں بتائیں، تو لہذا آپ کو صبر کی تلقین کی جا رہی ہے۔ آخری آیت میں آج کے سبق میں محسوس یہ ہوتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر غم لیتے تھے جب وہ نہیں مانتے تھے، اور آپ کے دل میں کبھی کبھی یہ خیال بھی آتا تھا کہ کوئی ایسا معجزہ اللہ دے دے، یہ حق بات ان پر کھل جائے اور یہ مان لیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا جواب دیا ہے کہ اگر آپ کو ان کا دین سے منہ پھیرنا، حق سے اعراض کرنا گراں گزرتا ہے تو پھر آپ ایسا کریں، آپ یا تو زمین میں کوئی سرنگ تلاش کریں یا آسمان میں سیڑھی لگائیں۔ یعنی اگر آپ خود کرنا چاہتے ہیں تو یہ کریں اگر آپ میں قوت ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے، اور ان کو کوئی نشانی لا کے دے دیں جو وہ نشانی مانگ رہے ہیں۔ اس کا ایک معنی تو یہ ہے کہ آپ نہیں کر سکتے، دوسرا اس کا معنی یہ ہے کہ اگر آپ ایسا کر بھی لیں تو پھر بھی یہ نہیں مانیں گے۔ اور اللہ نے جو اپنا بین الاقوامی رول بتایا اسی آیت کے اگلے حصے میں کہ اگر اللہ چاہتا تو ان کو ہدایت پر سب کو جمع کر دیتا۔ کیا مطلب ہے؟ اگر اللہ نے یہ بات اللہ چاہتا تو کوئی بندہ کافر نہ ہوتا، وہ ایک حکم کے ذریعے سب کو دین پہ لے آتا، لیکن اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے۔ اللہ نے عقل دی ہے، سمجھ دی ہے، اور پھر انبیاء کرام کو بھیجا ہے کہ یہ لوگ اپنی عقل اور اپنا سوجھ بوجھ کو استعمال کریں، اور آزاد چھوڑا ہے۔ کوئی قبول کرنا چاہے تو قبول لے، نہیں کرنا چاہتا تو نہ کرے۔ جو قبول کر لے گا وہ کامیاب ہوگا، دوسرا ناکام ہوگا۔ تو یہ معجزوں سے اگر ہم نے ان کو سیدھے رستے پہ لانا ہوتا تو ہم ان کو ایک حکم کے ذریعے سیدھے رستے پہ لا سکتے تھے، لیکن ہم ان کو بھی دیکھتے ہیں
اور اپنے انبیاء کرام کی محنت کو بھی دیکھتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ ایسے معجزات کے بارے میں نہ سوچیں اور ان میں سے نہ ہو جائیں جو نہیں جانتے، جو علم نہیں رکھتے۔ تو ان آج کے سبق سے یہ بہت وضاحت کے ساتھ بات سامنے آئی کہ ہر چیز پر اللہ کا اختیار ہے۔ اگر پیارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی چاہیں اور اللہ نہ چاہے تو کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے، کیونکہ آپ تو چاہتے تھے کہ ہر بندہ ہدایت پہ آ جائے، لیکن اللہ نے جس کو نہیں چاہا ان کو ہدایت نہیں مل سکی۔ تو مختار کل صرف اللہ کی ذات ہے۔ انبیاء کرام کو بھی اللہ نے ہر چیز پر اختیار نہیں دیا۔ اگر ہمارے پیارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں دیا تو اور کس مائی کے لال کو دیا ہوگا؟ کائنات میں آپ سب سے اعلیٰ و افضل ہیں، یہ صرف اللہ کے پاس ہے۔ وہ چاہے تو جو بندہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی نیت سے نکلے، میری مراد عمر فاروق ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ان کو اسلام سے نواز دے، اور اگر وہ نہ چاہے تو ابو جہل اور ابو لہب جو آپ کا چچا تھا ابو لہب، اس کو بھی ایمان کی دولت نصیب نہ ہو۔ یہ اختیار صرف اسی کے پاس ہے۔ ہم کیسے لوگ ہیں؟ ہم تو ان لوگوں کو ہر چیز پر با اختیار سمجھنے لگ جاتے ہیں جو نہ نماز پڑھیں، نہ اپنے جسم کو ڈھانپیں، نہ ان کو صفائی کا خیال ہو۔ ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ ہر چیز کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں صراط مستقیم پر رکھے، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔